अस्सलाम वालेकुम। आखिरी इश्क नावल की एपिसोड 2 लेकर मैं आप लोगों के साथ हाजिर हुई हूँ। ये आफ्टर मैरिज लव स्टोरी नावल है। नावल शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिएगा। और अगर आप लोगों को मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी कर लेना, ताकि आप लोगों को आखिरी इश्क नावल की हर एपिसोड डेली मिलती रहे। तो चलें शुरू करते हैं नावल। ये मंजर इटली के शहर विनस शहर में बने खूबसूरत छोटे मगर खूबसूरती में अपनी मिसाल आप ही बने फ्लैट का मंजर है, जो बाहर से ऐसे लगता है जैसे सारा शीशे का बना है, लेकिन अगर अंदर से देखा जाए तो ये शीशे से बना घर से बाहर की जानिब लेकिन अगर अंदर से देखा जाए तो इस शीशे से बने घर से बाहर की जानिब हर चीज देखी जा सकती है, पर बाहर से अंदर कुछ नजर नहीं आता था। इस खूबसूरत फ्लैट में टोटल 5 रूम बने हुए थे, एक ओपन किचन और हर कमरे का अटैच बाथरूम था। फ्लैट की एक एक चीज अपने मालिक की पसंदीदगी की ख्वाह थी, जो खुद ही अपनी खूबसूरती में आप था। अब अगर आगे की ओर जाएं तो वहां अंदर रूम में एंटर होते ही देखने वालों की आंखें स्तइश से भर जाती थी। हर तरफ सफेदी ही सफेदी, हर चीज सफेद रंग की थी। बेडशीट, पर्दे, जहां तक के दीवारों पर कलर भी सफेद रंग का कर रखा था। जहां वो आईने के सामने खड़ा अपनी तैयारी का जायजा ले रहा था। इसे आज ही पाकिस्तान के लिए निकलना था, 1 घंटे बाद इसकी फ्लाइट थी। ये कोई और नहीं बल्कि सैयद अबान शाह था, जिसने अभी स्काई ब्लू पैंट पर सफेद शर्ट, जिसके ऊपरी 2 बटन खोले छोड़ रखे थे, गले में कीमती चैन पहन रखी थी, हाथ में ब्रांडेड घड़ी और पाँव में सफेद जॉगर्स पहन रखे थे। ये शहजादा जब बाहर निकलता था तो लड़कियों तो क्या, लड़के भी मुड़ मुड़कर एक बार जरूर देखते थे इसे तो जैसे अपने काम के अलावा किसी चीज में दिलचस्पी नहीं थी, बस काम काम और काम। तैयारी करने के बाद इसने अपने सेक्रेटरी को कॉल की। जब तक ड्राइवर गाड़ी में सामान रख चुका था, बादशाह कंफर्ट ओढ़े नींद में मस्त नींद सो रही थी, जब इसे महसूस हुआ कोई इसके रूम में आया है। पर इसे लगा ख्वाब में देख रही है। जब भी सोई रही, इसे अभी कुछ देरी गुजरी थी कि इससे कंफर्ट किसी ने खींचकर उतारा और वो हड़बड़ी कर उठ गई। सामने देखा तो ईशा हंस हंस कर लूट-फूट हो रही थी। ईशु की बच्ची टू का भाई, वो एक ही जस्त में बेड से छलांग लगाकर ईशा के गले लग गई, जैसे बरसों बाद मिली हों दोनों। फूफो भी आई हैं क्या? हाँ, मैं, मामा और भाई आए हैं। मेहमानी ने तुझे बुलाने के लिए भेजा है। चलो सब नीचे खाने के टेबल पर इंतजार कर रहे हैं। वो फ्रेश होने वॉशरूम में जाती है। कुछ देर बाद कपड़े बदलकर सर पर दुपट्टा ओढ़े दोनों नीचे डाइनिंग टेबल पर आती हैं, जहां पर सब खाना खा रहे होते हैं। बादशाह तो भागकर अनूशे बेगम के गले लग गई। फूफो कैसी हैं आप? अब की बार बहुत दिनों बाद आई हैं। आप आज रुक कर जाना, मुझे बहुत सारी बातें करनी है आपसे। बादशाह, बच्चे, फूफो को खाना खाने दो, सारी बातें अभी कर लेनी है क्या? बहराम शाह बोलते हैं। तो बादशाह हल्का सा मुस्कुराकर अपनी कुर्सी पर बैठ जाती है और बाकी सब भी खाना खाने लग जाते हैं। खाने से फारिग होकर बादशाह तो ईशा को लिए रूम में चली जाती है। मर्द लोग मर्दान खाने में चले जाते हैं और हया बेगम और अमीना नौशिया से गप्पे हाँकने लग जाती हैं। अबान शाह ने अपने आने की इत्तला किसी को नहीं दी थी। इसका इरादा सबको सरप्राइज देने का था। सुबह सब लोग डाइनिंग टेबल पर बैठे नाश्ता कर रहे थे कि अबान शाह ने सबको सलाम किया। सबने ही दरवाजे की तरफ देखा तो वो खूबसूरत शहजादा पूरी शानो शान से अंदर आता दिखाई दिया।
سب سے پہلے بہرام شاہ کے گلے لگا۔ دادا جی کیسے ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک ہوں میرے شیر۔ میرے شیر کے آنے سے دادا اور بھی جوان ہو گیا ہے، اور اس کی پیٹھ پر تھپکی دی۔ پھر وہ سب سے باری باری بلا کر میں اپنی ماں سے مل کر وہ اپنے اوپر کمرے میں چلا گیا۔ بادشاہ نے عائشہ کو کل اپنے پاس ہی روک لیا تھا۔ انوشے بیگم امتسال شاہ کے ساتھ واپس چلی گئی تھی۔ عائشہ اور بادشاہ ابھی ناشتے کے ٹیبل پر نہیں تھی، تبھی ان کو ابان شاہ کے آنے کی خبر نہیں ہوئی۔ ابان شاہ اپنے کمرے میں گیا تو سب کچھ ویسے کا ویسا ہی تھا جیسے چھوڑ کر گیا تھا۔ اسے لگ رہا تھا کسی نے بھی اس کے کمرے میں قدم نہیں رکھا۔ کمرے میں آنے کی اجازت تو کسی کو بھی نہیں تھی، پر صفائی کرنے کے لیے رانی ملازمہ آتی تھی۔ اس کمرے کا بھی تھیم سفید کلر کا ہی تھا۔ اس کا ارادہ کچھ دیر سونے کا تھا، اس کے بعد فریش ہو کر وہ آفس کو نکل جاتا ہے۔ ایسے ہی جوتوں سمیت الٹا لیٹ گیا اور آنکھیں بند کر لی۔ کچھ دیر بعد نیند کی دیوی اس پر مہربان ہوگی اور وہ گہری نیند میں سو گیا۔ دوسری طرف بادشاہ اور عائشہ کو بھی حیا بیگم کے بلاوے پر نیچے آنا پڑا۔ بادشاہ اس وقت گھیردار شلوار جس پر شورٹ لال رنگ کی کرتی پہنے، سر پر کالے رنگ کا دوپٹہ اوڑھے، آنکھوں میں کاجل کی لائن کھینچے کوئی معصوم سی گڑیا لگ رہی تھی۔ وہ چہکتی ہوئی دادا جی کے گلے لگی اور فرمائشی پٹارا کھول دیا۔ سید بہرام شاہ کی تو جان تھی اپنی گڑیا میں۔ بے شک وہ ابان شاہ سے بہت پیار کرتے تھے، پر بادشاہ سے کم کیونکہ یہ امینہ اور افروز شاہ کی شادی کے 10 سال بعد پیدا ہوئی تھی، تبھی اس میں سب کی جان تھی۔ دادا جان ہمیں شہر جانا ہے شاپنگ کے لیے۔ اماں سائیں نہیں مان رہی، پلیز دادا سائیں ہمیں جانے کی اجازت چاہیے، اب تو عائشہ بھی ہمارے ساتھ ہے۔ کس کی اتنی ہمت جو ہماری لاڈلی گڑیا کو انکار کرے؟ ابھی اس کے دادا سائیں ہیں اس کی حفاظت کے لیے، اس کی ہر فرمائش کے لیے۔ بادشاہ خوش ہو کر دادا سائیں کو شکریہ بولتی ہے۔ اتنے میں سوٹ بوٹ میں تیار ابان شاہ بھی سیڑھیوں سے اترتے نیچے آتے ہیں، ایک نظر دادا پوتی کی طرف ڈال کر ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھ جاتے ہیں۔ بادشاہ تو اسے دیکھ کر ہی ٹکی باندھے نظریں اسی کی طرف رکھے ہوئے آس پاس کا ہوش بھلائے ہوئے تھی کہ تبھی امینہ بیگم کی آواز آتی ہے، تاشی کدھر گم ہو؟ جاؤ ابان بیٹے کے لیے جوس لے کر آؤ۔ اور وہ دل کو سنبھالتے کچن کی اور بڑھ جاتی ہے۔ امتسال شاہ آج اپنے دوستوں کے ساتھ ایک کیفیٹیریا میں بیٹھا ہوا تھا۔ وہ اور اس کے ہمارے دوست باتیں کرنے میں مشغول تھے کہ اتنے میں ایک لڑکی جو اندر انٹر ہوتی دکھائی دی۔ اس نے سفید سمپل سی فراق پہن رکھی ہوئی تھی جس پر بڑی سی چادر اوڑھی ہوئی تھی، ساتھ اس کی دوست بھی ہوتی ہیں۔ دونوں دور ایک ٹیبل پر بیٹھ جاتی ہیں اور آرڈر دیتی ہیں۔ امتسال شاہ تنزیہ ان کی طرف دیکھتا ہے اور مسکرا دیتا ہے، کچھ سوچ کر اس کی آنکھیں چمک اٹھتی ہیں۔ اپنے دوستوں سے معذرت کرتا ان لڑکیوں کی طرف جاتا ہے اور ان کے پاس پہنچ کر جان بوجھ کر گرنے کی ایکٹنگ کرتا ہے۔ وہ لڑکی جس نے چادر اوڑھ رکھی ہوتی ہے جلدی سے کھڑی ہوتی ہے اور پوچھتی ہے، آپ کو لگی تو نہیں؟ اور پکڑ کر سامنے رکھی کرسی پر بیٹھنے کو کہتی ہے۔ وہ بیٹھ جاتا ہے۔ وہ لڑکی اسے پانی کی بوتل دیتی ہے جسے پکڑ کر امتسال شاہ پی لیتا ہے اور اس لڑکی کے دیکھ کر بولتا ہے، میں نے پہلی بار دیکھا ہے آپ کو۔ وہ لڑکی جواب نہیں دیتی، اتنے میں ان کا آرڈر آ جاتا ہے اور وہ کھانا کھانے لگ جاتی ہے۔ امتسال شاہ کو اگنور کیے جیسے دیکھا
وہ لڑکی جواب نہیں دیتی ہے، اتنے میں ان کا آرڈر آ جاتا ہے اور وہ کھانا کھانے لگ جاتی ہے انتظار شاہ کو اگنور کیے ہوئے، جسے دیکھ کر اسے شدید حیرت کا جھٹکا لگتا ہے۔ ایسا پہلی بار ہوا تھا کہ کسی لڑکی نے اسے اگنور کیا ہو، اور وہ لڑکی بھی معمولی سی دکھنے والی۔ اب وہ اس کا بدلہ کیسے لیتا ہے یہ تو وقت ہی بتا سکتا تھا، بدلہ لیتا بھی ہے یا خود ہی بدل جائے گا یہ تو خود اسے بھی اندازہ نہیں تھا۔ وہ اٹھ کر بجائے دوستوں کے پاس جانے کے کیفیٹیریا سے باہر نکلتا چلا گیا۔ السلام علیکم، کیسے لگی قسط لازمی بتائیے گا سب، اور لائک کمنٹ بھی کیا کریں۔ اگلی قسط انشاءاللہ پرسوں ملے گی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب اور لائک لازمی کر دیجیے گا۔ تو تب تک ملتے ہیں پھر نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔